آج ہر بندہ کسی عامل کے پاس اتوار ہر اتوار کو گیا ہوتا ہے کہ مجھے کسی نے تعویذ ڈال دی ہیں، وہ کہتا تو وقت پہ آ گیا، اگر نہ آتا تو سب کچھ لٹ جانا تھا. ظاہر ہے کہ اگر وہ یہ کہہ دے تجھے کچھ نہیں ہے تو مجھے بتائیے کہ اس کا تو کاروبار وہیں ختم ہو گیا، وہ تو بیٹھا اسی لیے ہے. تو آپ اس کے ڈیرے پہ چلے گئے اور پھر آپ کو ہر اتوار چکر کاٹنا پڑتا ہے، اور زوف الاعتقادی کے اس مرض نے چاٹ کے رکھ دیا ہمارے معاشرے کو. ہر گھر پر جن بھوت پریت کا سایہ ہے، ہر ایک کو کسی نے تعویذ ڈالے ہوئے ہیں، ہر ایک شخص کے اوپر جادو آسیب اور ٹونا ہوا ہوا ہے. اللہ اکبر، میں کہتا ہوں تمہارے گھروں کے اندر جادو آسیب ٹونا نہیں ہے، قرآن نہ پڑھنے کی وجہ سے بے برکتی ہے. ہمارے گھروں میں قرآن کھلتا تھا رحمت کے فرشتے آیا کرتے تھے، آج گھروں میں قرآن نہیں کھلتا صبح جو ہے وہ فیس بک کھلتی ہے، آج گھروں میں قرآن نہیں کھلتا بے برکتی اور نحوستے نہیں آئیں گی تو اور کیا آئے گا. تو آئیے اپنے گھروں میں قرآن کی اجالے کیجئے، قرآن کا چراغاں کیجئے.